حضرت خدا خان محمد صاغر باطن صورت سیرت حضرت خدا خان محمد حضرت خدا خان محمد حضرت خدا خان محمد آج امام اہل سنت حضرت خدا خان محمد آج امام اہل سنت حضرت خدا خان محمد صاغر باطن صورت سیرت حضرت خدا خان محمد حضرت خدا خان محمد حضرت خدا خان محمد جاتے ہی سنت کا دریچہ کھل جائے گا مرقد میرا جاتے ہی سنت کا دریچہ کھل جائے حضرت خدا خان محمد ہوگا یونس سارے جنت حضرت خدا خان محمد رہبر کامل شیخ طریقت حضرت خدا خان محمد صاغر باطن صورت سیرت حضرت خدا خان محمد بن کے امیر ختم نبوت دنیا میں کی انکھت مگنت بن کے امیر ختم نبوت دنیا میں کی انکھت مگنت ہے اب تو راحت ہی حضرت خدا خان محمد ہے اب تو راحت ہی راحت حضرت خدا خان محمد صاغر باطن صورت سیرت حضرت خدا خان محمد حضرت خدا خان محمد اس درجہ خوش قسمت حضرت خدا خان محمد آپ تھے اس درجہ خوش قسمت حضرت خدا خان محمد ہر رخ سے پابند شریعت حضرت خدا خان محمد آخر باطن صورت سیرت حضرت خدا خان محمد حضرت خدا خان محمد کیوں نہ کروں میں
حضرت خواجہ خان محمد تجھ پہ پتا ہے قائد ملت حضرت خواجہ خان محمد رہبر کامل شیخ طریقت حضرت خواجہ خان سے گزارش ہے میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ حضرات مل کر میرے ساتھ جیسے میرا بیٹا حضرت خواجہ خان محمد کی صدائیں لگا رہے ہیں اگر آپ مل کر لگائیں گے تو مزہ آ جائے گا جی کیا خیال آپ تیار ہیں کون کون میرے ساتھ یہ جملہ کہے گا سب تیار ہیں تو تیار رہیں جی رہے بر کامل شیخ طریقت ساتھی شاید سو رہے جو آپ کے قریب بیٹھے ان کو لگانے کی کوشش کرو رہے بر کامل شیخ طریقت خان محمد مزہ آئے گی سوالیاں تیز کرو مزہ آ جائے گا ایک تحریر کے رشد و ہدایت خان محمد ہر رخ سے پابند شریعت حضرت خواجہ خان محمد ظاہر باطن صورت سیرت حضرت خواجہ خان محمد حضرت خواجہ خان محمد حضرت خواجہ خان محمد حضرت خواجہ خان محمد رحمت اللہ علیہ کبھی سبحان اللہ